آداب ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں دا چناب ٹائم۔ جیسا کہ آپ کو بخوبی علم ہے کہ یہاں پر جو ہے لوگوں نے احتجاج کر کے جو ہے یہاں پر اپنا مظاہرہ لے کر جو ہے آئی ڈی ایم آفس کے ساتھ آئے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر روڈ پر بھی انہوں نے دھرنا جو ہے کیا۔ لیکن ان کا کہنا ہے کہ عرصہ 11 دن سے جو ہے ہمیں پانی سے محروم رکھا جا رہا ہے، حالانکہ الیکشن بھی اوپر سے آ رہا ہے کہ الیکشن کے دوران جو ہے لوگوں تک سویدھا دی جائے۔ لیکن بہرحال اگر دیکھا جائے کہ الیکشن کا عملہ بھی چند دنوں کے اندر آنے والا ہے، جو پنچایتوں اور کانسٹیچوئنسی میں جانے والا ہے، ہر حلقہ میں جو ہے جانے والا ہے، لیکن کیا لوگوں تک جو ہے پانی نہیں آ رہا ہے؟ کیا اس الیکشن عملہ کے لیے پانی کہاں سے میسر ہوگا؟ بات کرتے ہیں ہم، یہاں پر لوگ بھی ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں کہ آج کی جو یہاں پر پروٹیسٹ ہوا ہے اس سے کیا ان کو فائدہ ہوگا، ان کا جو مسئلہ ہے کیا ان کا حل جلدی ہوگا یا نہیں، دیکھتے ہیں دا چناب ٹائم کے ساتھ۔ پلیز ریکویسٹ ہے، ہم یہاں سے کہیں نہیں جائیں گے، یہ ہمارا لاسٹ ہے۔ ہم پہلے 15 دن سے سب جگہ پر سر، ایڈمنسٹریشن نے آپ کو بھروسہ دیا کہ 2 دن کے اندر پانی آپ کو ملے گا، آپ کو پانی ملے گا، اگر آج شام تک آپ کو پانی نہیں ملے گا تو آپ کیا کریں گے؟ ایڈمنسٹریشن نے یہ انشورنس دیا ہمیں کہ آپ کو پانی آج 4 بجے تک ریسٹور بھی کر کے دے دیں گے اور ٹیپروں سے بھی پانی دے دیں گے، جس کی وجہ سے میری جو عوام ہے انہوں نے ہاں کر دی ہے کہ ہاں ہم اتنا انتظار کر سکتے ہیں کہ اگر آج شام کو پانی آئے گا تو ہمیں منظور ہے، ہم دوبارہ ایسی نوبت نہ آنے دیں گے نہ ہم کریں گے اس پر۔ باقی اگر پانی نہیں آیا ایسے خالی سر، یہاں پر لوگوں نے احتجاج جو 1 گھنٹے تک کیا، کیا سر ان کو کیا آپ وشواس سے کہہ سکتے ہیں کہ کب تک ان کا پانی آئے گا؟ ان کو پانی کی کوئی دقت ہے ٹکسو ایریا میں، وہاں پہ پی ایم جی ایس وائی کی ایک روڈ بند کنسٹرکٹ ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے ان کی پائپ ڈیمیج ہوئی ہے اور جس کی وجہ سے وہاں پہ پانی کی دقت ہے۔ لوگوں نے پروٹیسٹ کیا، ہم نے ان کی بات سنی، ابھی ہم نے ان کو ایشورنس دیا ہے کہ ایڈبلی کو ہم نے کال کیا ہے، وہ ابھی پہنچ رہا ہے یہاں پہ، ایڈبلی ان کا کنسرن سٹاف جو ہے وہ سائٹ پہ جائے گا اور جو ان کا ڈیمیج ہوئی ہے پائپ اس کو ریسٹور کر کے لوگوں کو پانی دیں گے۔ سر الیکشن عملہ بھی جو آج کل آنے والا ہے، کیا لوگوں تک پانی نہیں ہے؟ کیا الیکشن عملہ کو پانی مل سکتا ہے؟ سب کو پانی مل لگا دو پھر سر۔ سر تحصیل فیکسو کی بات اگر کریں تو وہاں پر جو ہے تحصیلدار ایک ہی ہے، اس تحصیل کو کیسے چلایا جائے گا؟ تحصیل میں تو تحصیلدار ایک ہی رہے گا، وہ تو ایک ہی باقی سٹاف ہے، باقی سٹاف ہے ہم مینیج کر رہے ہیں، کیونکہ پورے ڈسٹرکٹ میں جتنا سٹاف ہے اس کو ریشنلائز کر کے ابھی ہم چلا رہے ہیں، ان کو ایڈیشنل چارج دے کے وہاں پہ چلا رہے ہیں، باقی چھوٹا سٹاف ہے وہاں پہ، اتنا نہیں ہے کہ کوئی نہیں ہے، تو ایک چھوٹی تحصیل بھی ہے، کیونکہ ہماری بڑی تحصیلوں میں ابھی سٹاف کی کمی ہے، اس میں ٹائم لگتا ہے، جو ریکروٹمنٹ پروسیس ہے ایس ایس آر پی سے ریکروٹمنٹ ہوگی پھر جا کے پورا سٹاف آئے گا، لیکن تب تک ہم کام چلا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہاں کام نہیں۔ سر الیکشن کے دوران جو ہے گزٹڈ آفیسر وغیرہ کو جو ہے چھٹی باندھتی، لیکن یہاں پر جو ہے کئی آفیسر جو ہے ابسنٹ رہتے ہیں، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ ہماری نوٹس میں ابھی کوئی ایسا سر گزٹڈ چھٹی جو ہے بند کی گئی تھی، لیکن ابھی تک بہت جگہوں پر جو ہے آفیسر نہیں ہوتے ہیں، جب ہماری نوٹس میں ایسا کچھ آئے گا ہم اس کے خلاف ایکشن کریں گے۔ تھینک یو سر۔